بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آج اس ویڈیو میں ہم آپ کو ایک ایسا مجرب وظیفہ بتائیں گے جس کی برکات سے آپ کو آپ کی پسند کی شادی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی غیبی مدد سے بہت جلد کامیابی حاصل ہو جائے گی. وظیفہ کے لیے آپ بادر نماز فجر سورج نکلنے سے پہلے پہلے تیسرا کلمہ 313 مرتبہ تلاوت کریں. وظیفہ کے اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی ضرور تلاوت کریں. انشاءاللہ اس وظیفہ کی برکت سے آپ کو نہ صرف شادی میں جلد کامیابی مل جائے گی بلکہ اس کی برکت سے آپ کا کاروبار بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے دن دوگنی رات چوکنی ترقی ضرور کرے گا. اس وظیفہ کو ادا کرنے کی اجازت سلسلہ کے بزرگوں کی طرف سے ہر خاص و عام کو ہے. خصوصی اجازت اور دعا کے لیے آپ اسی ویڈیو کے کامنٹس باکس میں میسج کریں. ناظرین اگر کوئی فرد پسند کی شادی کا یہ وظیفہ کسی وجہ سے نہ کر سکے تو اسے چاہیے کہ وہ محبت کی شادی میں کامیابی کے لیے آستانہ سے نقش اسم اعظم منگوا کر اپنے پاس رکھے یا اپنے گھر میں کسی پاک اور محفوظ جگہ پر رکھ دے. انشاءاللہ نقش اسم اعظم کی کراماتی روحانی اثرات کی برکات سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات آپ کو آپ کی پسند کی شادی میں ضرور کامیابی عطا فرما دیں گے. نقش اسم اعظم کو حاصل کرنے کے لیے تفصیلی لنک ہم نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے، اس لنک کو ضرور وزٹ کریں. انشاءاللہ کامیابی آپ کا مقدر بن کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے آپ کو ضرور حاصل ہوگی. نقش اسم اعظم حاصل کرنے کے لیے صرف بہنیں آمنہ بہن کے نمبر 0332006906 پر رابطہ فرمائیں. ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات حضور نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں آپ کی سبھی نیک دعاؤں کو قبول فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین.